أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم الماء الذي تشربون تم بتلاؤ تو صحیح وہ پانی الذي تشربون جس کو تم پیتے ہو أأنتم أنزلتموه من المزن کیا تم نے نازل کیا ہے اس کو بادل سے مزن کہتے ہیں بادل کو کیا تم نے اس کو اتارا ہے بادل سے ام نحن المنزلون یا ہم ہیں اتارنے والے لو نشاء جعلناه اجاجا اگر ہم چاہیں تو اس کو کھاری بنا دیں اجاج کہتے ہیں کھاری پانی کھاری یعنی سخت نمکین جو کڑوا ہو زیادہ نمکین ہونے کی وجہ سے جیسے سمندر کا پانی بھائی سخت نمکین ہوتا ہے اور اتنا نمکین کہ کڑوا لگتا ہے اور جسے حلق سے گزارنا مشکل ہو ہے بھائی تو اللہ فرماتے ہیں افرأیتم الماء الذی تشربون تو مجھے بتلاؤ تو صحیح وہ پانی جس کو تم پیتے ہو اأنتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون کیا تم نے اس کو نازل کیا ہے بادل سے یا اس کو نازل کرنے والے ہم ہیں لو نشاء جعلناه اجاجا اگر ہم چاہیں تو اس کو کڑوا بنا دیں فلولا تشکرون پس تم کیوں شکر ادا نہیں کرتے افرأیتم النار التی تورون تم بتلاؤ تو صحیح وہ آگ التی تورون جسے تم جلاتے ہو وہ آگ جسے تم تورون جسے تم جلاتے ہو اأنتم انشأتم شجرتہا کیا تم نے پیدا کیا ہے شجرتہا اس کے درخت کو ام نحن المنشئون یا ہم ہیں پیدا کرنے والے اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ تم مجھے بتلاؤ وہ آگ جس کو تم سلگاتے ہو جسے تم جلاتے ہو کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا ہے یا اس کو پیدا کرنے والے ہم ہیں پہلے یہ بات گزر چکی کہ عرب میں دو درخت تھے مرخ اور عفار اور ان کی سبز شاخوں کو آپس میں رگڑتے تھے تو اس سے آگ نکلتی تھی یہ اسی طرح کہتے ہیں یہ جو بانس کے درخت ہوتے ہیں ان کی شاخیں بھی آپس میں ان کو رگڑا جائے تو اس سے آگ نکلتی ہے بھائی حتیٰ کہ کہتے ہیں آندھی وغیرہ آئے تو بعض اوقات ان کے اندر آگ لگ جاتی ہے بھائی جی تو کہ اللہ فرما رہے ہیں وہ آگ جسے تم سلگاتے ہو اس کے درخت کو یعنی وہ درخت جس کے ذریعے تم اس کو سلگاتے ہو تو اس کے اس درخت کو تم نے پیدا کیا ہے یا پیدا کرنے والے ہم ہیں جی اور میں نے بتلایا تھا جدید تحقیق بھی بتلائی تھی آپ کو کہ ہر آگ جو ہے اس کے جلنے کے لیے آکسیجن گیس کی ضرورت ہوتی ہے اور آکسیجن گیس ہر سرسبز پودا آکسیجن گیس پیدا کرتا ہے دن کے وقت بھائی تو لہٰذا پھر اس صورت میں اس کا مفہوم اور عام ہو گیا آکسیجن نہ ہو تو آگ جلتی ہی نہیں ہے بھائی تو ہر درخت ہر سبز درخت اس کے اندر داخل ہو گیا ان کے ذریعے کیا کرتے ہیں ہم آگ جلاتے ہیں ان درختوں سے یہ آکسیجن پیدا ہوتی ہے اور پھر اس کی مدد سے ہم آگ جلاتے ہیں اگر وہ نہ ہو تو آگ ہی نہ جلائی جا سکے نحن جعلناها تذکرۃ ومتاعا للمقوین ہم نے اس کو نصیحت بنایا اس درخت کو ہم نے جعلنا ہا ضمیر راجہ ہے شجرہ کو ہم نے اس درخت کو تذکرتن نصیحت بنایا ومتاعا للمقوین یا یاد کرنے کی چیز ہم نے اس درخت کو یاد کرنے کی چیز بنایا ومتاعا اور نفع کی چیز للمقوین مسافروں کے لیے لل ہم نے اس کو یاد کرنے کی چیز اور نفع کی چیز بنایا للمقوین مسافروں کے لیے
مقبین کا میں نے ترجمہ مسافر کے کیے، بھائی اس کا حقیقی معنی مسافر کے نہیں ہے، اقوا یقوی اقوا ان اس کے معنی ہیں یہ ایسی جگہ رہنا یا گزرنا جہاں پر پانی اور سبزہ نہ ہو، بھائی گھاس وغیرہ نہ ہو، ایسی جگہ رہنا یا گزرنا جہاں پر پانی اور سبزہ وغیرہ نہ ہو، بھائی تو یعنی صحرائی علاقہ ہو بھائی، یا بالکل خشک میدان وغیرہ جہاں پر یہ چیزیں نہ ہوں، تو بالخصوص ان علاقوں میں جو رہنے والا اس کو یا اس سے گزرنے والا اس کو کیا کہیں گے؟ مقوی. تو چنانچہ بعض علماء نے پھر اس کا ترجمہ صحرائی مسافر کے کیے، اور پھر بالخصوص یہ صحرائی مسافر یا مسافر کا ذکر کیا گیا اس ان علاقوں سے گزرنے والے کا، کیونکہ اس کے لیے یہ زیادہ نفع کی چیز ہے، جہاں کوئی انسان کوئی بستی دور دور تک نہیں ہوتی، آگ کی ضرورت پیش آتی ہے تو وہاں پر بھی ان پودوں کے ذریعے وہ کیا کر لیتا ہے، آگ جلا لیتا ہے. نحن جعلناها تذکرتا ومتاعا للمقوین، ہم نے اس درخت کو یاد کرنے کی چیز یا یوں کہیں نصیحت اور نفع کی چیز بنایا، للمقوین مسافروں کے لیے، فسبح باسم ربک العظیم، پس تسبیح کیجئے آپ باسم ربک العظیم اپنے عظیم پروردگار کے نام کی، فسبح باسم ربک العظیم پس آپ اپنے عظیم پروردگار کے نام کی تسبیح کیجئے، فلا اقسم بمواقع النجوم، فلا اقسم پس میں قسم اٹھاتا ہوں قسم کھاتا ہوں، یاد رکھیے یہ لا زائد ہے یعنی صلہ ہے، جو زائد ہو قرآن میں اس کے لیے کیا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ صلہ، تو یہ لام صلہ ہے یعنی زائد ہے، تو یہ معنی نہیں کہ فلا اقسم میں قسم نہیں اٹھاتا، بلکہ کیا معنی ہے؟ میں قسم اٹھاتا ہوں. بمواقع النجوم، ستاروں کے گرنے کی جگہوں کی، ستاروں کے واقع ہونے کی جگہ یعنی ان کے گرنے کی جگہوں کی میں قسم اٹھاتا ہوں، اللہ فرما رہے ہیں میں ستاروں کے گرنے کی جگہ کی قسم اٹھاتا ہوں. تو یہاں پر یہ لا زائد آیا، اور کلام عرب میں اس طرح ہوتا ہے بعض اوقات جو ہے اس اقسم کے فعل پر لام کو بڑھا دیا جاتا ہے کلام میں حسن پیدا کرنے کے لیے، کلام میں اس سے اور حسن پیدا ہو جاتا ہے کلام کے اندر، اور بلاغت کا نقطہ اس کے اندر یہ ہے بھائی، بلاغت کا نقطہ کہ یہ ہے قسم، آگے جو بات آئے گی جس پر قسم اٹھائی گئی اسے جواب قسم کہتے ہیں، جو آگے آ رہی ہے انہو لقرآن کریم، کہ یقیناً یہ کیا ہے؟ عزت والا قرآن ہے، یقیناً یہ عزت والا قرآن ہے، یہ ہے جواب قسم. تو بلاغت کا نقطہ اس میں یہ ہے کہ یہ لا کے ذریعے گویا اس بات کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے کہ جو جواب قسم ہے جس پر قسم اٹھائی جا رہی ہے وہ اتنی واضح بات ہے، اتنی واضح بات ہے کہ اس پر قسم اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ نقطہ ہے اس لا کے لانے میں، یعنی جواب قسم اتنا واضح ہے کہ اس پر قسم اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، قسم تو اٹھائی جا رہی ہے لیکن اتنی واضح بات ہے ضرورت نہیں ہے اس پر قسم اٹھانے کی. فلا اقسم بمواقع النجوم پس میں قسم اٹھاتا ہوں ستاروں کے گرنے کی جگہ، یعنی ستاروں کے غروب ہونے کی جگہ، گرنے کی جگہ سے کیا مراد ہے؟ ستارے طلوع ہوتے ہیں اور صبح کے قریب غروب ہو جاتے ہیں، ڈوب جاتے ہیں، تو ان کے ڈوبنے ستاروں کے ڈوبنے کی جگہ. اور میں نے ایک
سائنس کے حوالے سے بھی پہلے بتایا تھا کہ یہ نیا نظریہ اور کہ یہ ستارے بسا اوقات کیا ہوتے ہیں، مرکز کے اپنے مرکز کی طرف گر جاتے ہیں، مثلاً ہزاروں لاکھوں میل پر پھیلا ہوا ستارہ ایک دم سکڑ کر چند میل کا رہ جاتا ہے، سارا دب جاتا ہے مرکز کی طرف، اور اسے پھر بلیک ہول کہتے ہیں، سیاہ سوراخ بھائی، اور اس کے قریب سے وہ کوئی چیز ہو ہر چیز کو اپنی طرف وہ کھینچ لیتا ہے، بے انتہا اس میں قوت پیدا ہو جاتی ہے۔ تو اگر وہ نظریہ صحیح ہو تو یہ شاید اس کی طرف بھی اشارہ بن سکتا ہے کہ میں اللہ فرما رہے ہیں میں قسم اٹھاتا ہوں ستاروں کے گرنے کی جگہ بھائی، ستاروں کے گرنے کی جگہ کی بھائی۔ لیکن میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ سائنسی نظریات جو ہیں ان کو عین تفسیر قرار دینا درست نہیں بھائی۔ ہاں اگر کوئی ایسی حقیقت ہے جو جس میں تبدیلی اب آنے کا احتمال نہیں، پکی ایک بات ثابت ہو چکی ہے، پھر تو کہا جا سکتا ہے کہ اس کی طرف اشارہ ہے۔ لیکن اگر ایک بات ابھی ثابت ہی نہیں ہوئی اور پھر کہا جائے یہی اس آیت کی تفسیر ہے، تو پھر تو خدا نہ خواستہ کل اگر وہ بات غلط ثابت ہو جائے تو کیا یہ کہنا پڑے گا کہ قرآن غلط ثابت ہو گیا؟ تو لہذا سائنس کی کوئی بات ہو اگر حتمی ہو قطعی ہو پھر تو اسے تفسیر بنایا جا سکتا ہے۔ سورت سمجھ میں آباد سمجھ میں آگئی بھائی؟ فلا اقسم بمواقع النجوم، پس میں قسم اٹھاتا ہوں ستاروں کے گرنے کی جگہ کی، وانہ لقسم لو تعلمون عظیم۔ یہ درمیان میں جملہ معترضہ آ گیا جس کا ما قبل اور ما بعد سے ربط نہیں ہوتا، اسے جملہ معترضہ کہتے ہیں، کیونکہ یہ پیچھے قسم ہے اور آگے انہ لقرآن کریم، یہ ہے جواب قسم جس پر قسم اٹھائی جا رہی ہے، ستاروں کے ڈوبنے کی جگہوں کی قسم، انہ لقرآن کریم، یہ بے شک یہ عزت والا قرآن ہے، یہ قرآن کریم ہے۔ تو درمیان میں اللہ فرما رہے وانہ لقسم لو تعلمون عظیم، اور یقیناً یہ البتہ قسم ہے اگر تم جانتے ہو بڑی، عظیم بڑی، عظیم صفت ہے قسم کی بھائی، قسم کی، اور یقیناً یہ البتہ بڑی قسم ہے، لو تعلمون، اگر تم جانتے ہو اگر تم سمجھتے ہو، فی انہ لقرآن کریم، یقیناً یہ قرآن کریم ہے، فی کتاب مکنون، مکنون پوشیدہ بھائی، کنن اس کا مادہ ہے، فی کتاب مکنون، چھپائی ہوئی کتاب میں، پوشیدہ کی ہوئی کتاب میں، مراد لوح محفوظ ہے بھائی، کیا مراد ہے؟ بے شک یہ قرآن کریم ہے، فی کتاب مکنون، چھپائی ہوئی کتاب میں، یعنی لوح محفوظ میں، لا یمسہ الا المطہرون، نہیں چھوتے اس کو مگر پاک، پاک کیے ہوئے، یعنی پاک بھائی، نہیں چھوتے اس کو مگر پاک، مراد فرشتے ہیں بھائی، اور لا یمسہ کی ہا ضمیر کتاب مکنون کو راجے، یعنی لوح محفوظ مراد ہے، اس لوح محفوظ کو نہیں چھوتے الا المطہرون، مگر پاک فرشتے ہی، اس کو صرف کون چھوتے ہیں؟ پاک فرشتے ہی۔ یا ہا ضمیر راجے ہے قرآن کو بھائی، کس کو راجے؟ قرآن کو، اور لا یمسہ الا المطہرون کے ذریعے بتلایا گیا کہ قرآن جو ہے اس کو صرف پاکی کی حالت میں ہاتھ لگانا چاہیے، وضو کی حالت میں، بے وضو ہونے کی حالت میں ہاتھ نہیں لگانا چاہیے، یہ بڑی عزت والی معزز کتاب ہے۔ لا یمسہ الا المطہرون، ہاتھ نہیں لگاتے اس کو مگر پاک لوگ ہی، تنزیل من رب العالمین، یہ نازل کیا گیا ہے تمام جہانوں کے رب کی طرف سے، یا یہ ترجمہ کر لیں، تنزیل من رب العالمین، یہ نازل کیا جا رہا ہے تمام جہانوں کے رب کی طرف سے، اف بہذا الحدیث انتم مدہنون،
کیا اس بات میں افا بحاظ الحدیث، کیا اس بات میں یعنی اس کلام میں انتم مدہنون تم سستی کرنے والے ہو؟ ادھانا یدھنو کے معنی سستی کرنا، کوتاہی کرنا، نرمی کرنا. افا بحاظ الحدیث انتم مدہنون، کیا اس کلام کے اندر سستی کرنے والے ہو، لاپرواہی کرنے والے ہو، اس کو معمولی سمجھتے ہو گئی. وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، اور بناتے ہو تم رزقکم اپنا رزق، اپنا حصہ. کیا بناتے ہو اپنا حصہ؟ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، یہ کہ تم جھٹلانے والے، تم جھٹلاتے ہو. یعنی یہ قرآن بڑی عزت والی کتاب ہے، کیا اس کلام کے اندر تم سستی کرتے ہو اور اسے معمولی اور سرسری سمجھتے ہو اور اپنا حصہ تکذیب کو بناتے ہو؟ اپنا حصہ کس کو بناتے ہو؟ تکذیب کو بناتے ہو. کفار کو خطاب کیا جا رہا ہے کہ تم اس کو، تمہیں اس کتاب پر ایمان لانا چاہیے، تم کیوں اس کتاب کو معمولی سمجھتے ہو اور تکذیب اپنا حصہ بناتے ہو اس میں، کہ تمہارا کیا حصہ ہے کہ تم نے جھٹلایا اس کتاب کو. فلولا اذا بلغت الحلقوم، پس کیوں نہیں اذا بلغت الحلقوم، جب پہنچ جائے، بلغت جب پہنچ جائے روح، الحلقوم حلق تک. حلقوم کہتے ہیں جو خوراک کی نالی ہے، یہ گلے میں، اس کو حلقوم کہتے ہیں بھائی، تو مراد حلق ہے بھائی. فلولا اذا بلغت الحلقوم، بس کیوں نہیں جب روح پہنچ جاتی ہے حلق تک، بس کیوں نہیں جب روح پہنچ جاتی ہے حلق تک. بلغت کے اندر ہیا ضمیر راجع ہے روح کو بھائی، اور روح کا پیچھے ذکر تو نہیں لیکن کلام سے مفہوم ہو رہی ہے بھائی، کلام اس پر کیا کر رہا ہے، دلالت کر رہا ہے. جیسے پیچھے پیدائش وغیرہ کا ذکر آیا تو یہ چیزیں اس پر دلالت کر رہی ہیں. فلولا اذا بلغت الحلقوم، پس کیوں نہیں جب روح پہنچ جاتی حلق تک. وانتم حینئذ تنظرون، اور تم اس وقت دیکھ رہے ہوتے ہو. ونحن اقرب الیک منکم، اور ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں اس کے، منکم تمہارے مقابلے میں، ہم تم سے زیادہ اس کے قریب ہوتے ہیں، اس شخص کے، وہ جو مر رہا ہے، حالت نزع جس پہ طاری ہے، جس کے روح حلق میں پہنچ چکی ہے، تم اس کو دیکھ رہے ہو. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ، اور ہم اس کے زیادہ قریب ہوتے ہیں، مِنْكُمْ تم سے. وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ، لیکن تم دیکھتے نہیں ہو، یعنی تمہیں دکھائی نہیں دیتا، ہم اس کے زیادہ قریب ہوتے ہیں تم سے بھی. فَلَوْلَا إِن كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ، پس پھر کیوں نہیں اگر تم غیر مدینین، جزا دیے ہوئے نہیں ہوگے، تمہیں جزا نہیں دی جائے گی، بدلہ نہیں ملے گا بھائی. مدین جس اس میں مفعول کا صیغہ ہے مبیعن کی طرح، مدینن، اور جس کو بدلہ دیا گیا ہو، دانا یا دینو بھائی، دانا یا دینو سے ہے، تو مدین کا کیا معنی، بدلہ دیا ہوا. فلولا، پھر کیوں نہیں، ان کن تم غیر مدینین، اگر تم بدلہ دیے ہوئے نہیں ہوگے، یعنی تمہیں جزا نہیں دی جائے گی، یعنی تمہارا حساب کتاب نہیں ہوگا. پھر کیوں نہیں اگر تمہارا حساب کتاب نہیں ہوگا، ترجعونہا، کہ تم اس کو لوٹا لیتے. ترجعونہا، تم اس روح کو لوٹا لیتے. ان کن تم صادقین، اگر تم سچے ہو. تو کلام دراصل یوں ہے، فلولا ترجعونہا، پس تم کیوں روح کو واپس نہیں لوٹا لیتے، جس وقت روح کہاں تک پہنچ جاتی ہے، حلق تک پہنچ جاتی ہے، اور اس وقت تم اس مرنے والے کے پاس ہوتے ہو،
کوئی عزیز وغیرہ اس کا انتقال ہونے والا ہو، رشتہ دار پاس بیٹھے ہوتے ہیں، اس کے اوپر حالت نزا تاری ہوتی ہے، سارے اس کو حسرت کے ساتھ دیکھ رہے ہوتے ہیں، کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا بھائی، کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا اور سارے حسرت سے دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں اس وقت تم اس کے پاس ہوتے ہو لیکن تمہیں نہیں معلوم کہ ہم تم سے بھی زیادہ اس کے قریب ہوتے ہیں، وہ فرشتے ہمارے اس کے پاس ہوتے ہیں لیکن تمہیں دکھائی نہیں دیتا۔ بس اگر تمہارا حساب کتاب نہیں ہوگا، تم جزا نہیں دیے جاؤ گے تو تم اس کو روک کیوں نہیں لیتے؟ اس روح کو روک کر دکھاؤ، تم اس روح کو روک کر دکھاؤ، تم اس کو روک کیوں نہیں لیتے اگر تم سچے ہو؟ مانا سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فلولا اذا بلغت الحلقوم، پس کیوں نہیں جب پہنچ جائے روح حلق میں، وانتم حینئذ تنظرون، اس حال میں کہ تم اس وقت دیکھ رہے ہوتے ہو، ونحن اقرب الیہ منکم، اور ہم زیادہ اس کے قریب ہوتے ہیں تم سے، ولکن لا تبصرون، لیکن تم دیکھتے نہیں ہو، فلولا ان کنتم غیر مدینین، پس کیوں نہیں اگر تم جزا نہیں دیے جاؤ گے، یعنی اگر تمہارا حساب کتاب پھر کیوں نہیں، اگر تمہارا حساب کتاب نہیں ہوگا، ترجعونہا، یہ کہ تم اس کو لوٹا لو اس روح کو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، فاما ان کان من المقربین، پس اگر وہ جو مرنے والا ہے، من المقربین، مقربین میں سے ہوا، بتلایا سب پیچھے تین قسم کے لوگ ہوں گے قیامت کے دن، ایک مقربین، ایک داہنی جانب والے دائیں ہاتھ والے، اور ایک بائیں ہاتھ والے بھائی۔ فَأَمَّا اِن کَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ، پس وہ جو مرنے والا ہے اگر وہ کس میں سے ہوا؟ مقربین میں سے ہوا۔ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ، روحٌ راحت بھائی، راحت، فَرَوْحٌ تو راحت ہے، وَرَيْحَانٌ اور رزق ہے، ریحان رزق کو کہتے ہیں بھائی، یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا، میں نے بتایا تھا ریحان ہر خوشبودار پودے یا پھول کو کہتے ہیں، اسی طرح ریحان رزق کو بھی کہتے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ اور اسی طرح ریحان خوشبو کو بھی کہتے ہیں۔ فروح و ریحان، تو راحت ہے، اور و ریحان، اور رزق ہے، یا فروح و ریحان، تو راحت ہے اور خوشبو ہے۔ بس بعضوں نے بامحاورہ ترجمہ یوں کیا، فاما ان کان من المقربین فروح و ریحان و جنت نعیم، بس اگر وہ شخص جو ہے مقربین میں سے ہوا، فروح و ریحان، تو راحت ہی راحت اور خوشبو ہی خوشبو ہے، و جنت نعیم، اور کیا ہے؟ نعمتوں کی جنت ہے جی، و جنت نعیم، اور نعمتوں کی جنت ہے بھائی۔ بامحاورہ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ واما ان کان من اصحاب الیمین، باقی اگر وہ مرنے والا من اصحاب الیمین، دائیں جانب والوں میں سے ہوا، فسلام لک من اصحاب الیمین، پس سلامتی ہے تے، تو اسے یہ کہا جائے گا سلام لک، کہ تمہارے لیے سلامتی ہے، من اصحاب الیمین، کہ تم دائیں جانب والوں میں سے ہو۔ پس اگر وہ مرنے والا دائیں جانب والوں میں سے ہوا تو اسے کیا کہا جائے گا؟ کہ تم پر سلامتی ہے، من اصحاب الیمین، کہ تم کس میں سے ہو؟ دائیں جانب والوں میں سے ہو۔ یا یہ ترجمہ، فسلام لک من اصحاب الیمین، تو اسے یہ کہا جائے گا کہ تیرے لیے سلامتی ہے، من اصحاب الیمین، اصحاب یمین کی طرف سے تیرے لیے سلام ہے، کس کی طرف سے؟ اور جو اصحاب یمین ہیں ان کی طرف سے تیرے لیے سلام ہے۔ وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ، اور باقی اگر وہ مرنے والا من المکذبین، جھٹلانے والوں میں سے ہوا، الضالین، گمراہوں میں سے، فنزل من حمیم، تو مہمان نوازی ہے من حمیم، کھولتے ہوئے گرم پانی سے، وتصلیت جحیم، اور جہنم میں داخل ہونا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، تصلیتن کا کیا معنی؟ داخل ہونا۔
اگر وہ مرنے والا جھٹلانے والوں گمراہوں میں سے ہوا، فنزل من حمیم وتصلیۃ جحیم، تو مہمان نوازی ہے گرم پانی سے اور جہنم میں داخل ہونا ہے، یعنی جہنم میں داخل ہوگا. ان ھذا لہو حق الیقین، یقینا یہ جو ہے البتہ حق الیقین ہے، یہ قطعی یقینی بات ہے، یہ قطعی یقینی بات ہے. یاد رکھیے، ایک ہے علم الیقین، ایک ہے عین الیقین، ایک ہے حق الیقین. ایک علم الیقین، ایک عین الیقین، ایک حق الیقین. علم الیقین یہ ہے کہ ایک چیز کے بارے میں آپ کو علم ہے اور یقین کی حد تک یہ علم پہنچا ہوا ہے، آپ کو پورا یقین ہے اس پر، بھائی پورا یقین. مثلا آپ کو مثال کے طور پر یہ بتلایا گیا کہ آگ جلانے والی ہے، آگ چیزوں کو جلا دیتی ہے، اور آپ کو اس بات سے پورا یقین ہے قطعی طور پر، کوئی آپ کے اس یقین کو دلیل کے ذریعے بھی توڑنا چاہے تو توڑ نہیں سکتا، بھائی اتنا قطعی یقین ہے. یہ کیا ہے؟ علم الیقین. لیکن نہ آپ نے آگ کو، آپ نے آگ کو کسی کو جلاتے ہوئے نہیں دیکھا، صرف علم ہی کی حد تک ہے یہ بات، بھائی یہ ہے علم الیقین. اس سے بڑھ کر درجہ ہے کہ آپ باقاعدہ دیکھ لیں کہ آگ چیزوں کو جلا رہی ہے، دور سے دیکھا آگ کیا کر رہی ہے، چیزوں کو جلا رہی ہے، یہ ہے عین الیقین. یہ اس سے بھی بڑھ کر یقین کا درجہ ہے بھائی، یہ دوسرا درجہ. اور اس سے بھی بڑھ کر یقین کا درجہ ہے حق الیقین بھائی، کہ آپ کی بھی باقاعدہ ہاتھ آگ میں لگایا یا انگلی ڈالی اور وہ جل گئی، باقاعدہ آپ کو بھی تجربہ ہو گیا، تو یہ سب سے بڑھ کر جو ہے یقین کا درجہ ہے، اسے حق الیقین کہتے ہیں بھائی. تو پہلا درجہ کیا؟ علم الیقین، دوسرا عین الیقین، تیسرا حق الیقین. ان ھذا لہو حق الیقین، اللہ فرما رہے ہیں بے شک یہ جو ہے، یہ جو بات ہے یہ حق الیقین ہے. یہ کیا ہے؟ حق الیقین ہے، قطعی یقینی ہے. فسبح باسم ربک العظیم، بس آپ پاکی بیان کیجئے اپنے عظیم پروردگار کے نام کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، له ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وهو علی کل شیء قدیر، هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بکل شیء علیم. یہ سورہ حدید ہے بھائی، سورہ حدید. اور یہ اس سورت کی آیتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ فتح مکہ کے بعد نازل ہوئی بھائی، فتح مکہ کے بعد نازل ہوئی، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری سالوں میں. اور اس کے اندر حدید کا ذکر آتا ہے، حدید عربی میں لوہے کو کہتے ہیں، تو اس وجہ سے اس کا نام حدید ہے بھائی. سبح للہ ما فی السماوات والارض، اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں. زمین اور آسمانوں کے اندر جو کچھ ہے وہ اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں، اللہ کی تسبیح کرتے ہیں بھائی. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور وہ زبردست ہے، حکمت والے ہیں. اب زمین، اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ زمین اور آسمانوں میں جو کچھ ہے وہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. یا تو اس کا معنی یہ کہ زمین اور آسمان میں جتنی چیزیں ہیں وہ زبان قال سے یا زبان حال سے اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں. زبان قال سے، یعنی قول کی صورت میں، یا زبان حال سے، یعنی ان کا حال بتلاتا ہے. زمین اور آسمان میں جتنی چیزیں ہیں وہ تو یا تو اپنے قول کے ساتھ، اپنی زبان کے ساتھ باقاعدہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اور کچھ چیزیں
مثلا جو جمادات ہیں جن میں جان نہیں ہے وہ اپنے حال کے اعتبار سے اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، یعنی اللہ کی ذات پر دلالت کرتے ہیں اور اللہ کی وحدانیت کی گواہی دے رہی ہیں، یہ سب چیزیں بھائی کائنات کی، تو یہ سب کیا کر رہی ہیں؟ اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہیں. لیکن زیادہ راجح جس کی طرف علماء گئے ہیں وہ یہ کہ حقیقتاً ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے، وہ الگ بات ہے ہمیں چیزوں اس کا پتہ نہ چلے. بھائی یہ پتھر، یہ پہاڑ، یہ ہر چیز، یہ کیا ہے؟ اللہ کی تسبیح میں مصروف ہے. ہاں ہمارا علم نہیں، ہمیں اس کی کیفیت کا پتہ نہیں. بھائی سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، تسبیح بیان کرتی ہے اللہ کی جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں، اور وہ زبردست ہے، حکمت والے ہیں. لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی. یحیی و یمیت، وہ زندگی دیتا ہے، و یمیت اور موت دیتا ہے. وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. والاول والآخر والظاہر والباطن، وہی اول ہے اور وہی آخر ہے، وہی ظاہر ہے اور وہی باطن ہے. والاول، وہی سب سے پہلے ہے، والآخر اور سب سے پیچھے ہے. سب چیزیں فانی ہیں، اللہ کی ذات باقی رہنے والی ہے. تو ذات کی طرف، چیزوں کی ذات کی طرف نظر کی جائے، ہر چیز فنا ہونے والی ہے بھائی، اور اللہ کی ذات ازل ہمیشہ سے ہے بھائی. والظاہر، اور وہی ظاہر ہے. والباطن، اور وہی باطن ہے یعنی پوشیدہ ہے. اللہ ہی ظاہر ہے اور اللہ ہی پوشیدہ ہیں. ظاہر اس اعتبار سے کہ کائنات کی ہر چیز اللہ کے وجود پر دلیل ہے، اللہ کی وحدانیت بتلا رہی ہے. اور باطن ہے، اللہ کی ذات ہی پوشیدہ ہے بھائی. اللہ کی ذات جس کی حقیقت، ایک تو اللہ کی ذات آنکھوں سے پوشیدہ ہے، پھر اللہ کی ذات کی حقیقت کا پتہ نہیں کسی کو بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ چنانچہ آپ بڑی کتابوں میں جائیں گے اور وہاں پر اللہ کی ذات و صفات کی خصوصاً بحث آئے گی بھائی. اللہ کی ذات کی کیا حقیقت ہے؟ وہاں بس پڑھیں گے آپ کہ اللہ جسم نہیں ہے. اللہ جسم نہیں، کیونکہ جو بھی جسم ہوگا وہ مرکب ہوگا، اور جو بھی مرکب ہو وہ حادث ہوتا ہے. وہ کیونکہ جو بھی مرکب ہے اس کے اجزاء ہوتے ہیں، تو وہ اپنے اجزاء کا محتاج ہوا، اور اللہ کسی کے محتاج نہیں. لیس کمثلہ شیء، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں ہے. تو یہ اللہ کی ذات کی حقیقت کا کوئی علم نہیں، بلکہ اللہ کی ذات کی حقیقت تو بہت اونچی چیز ہے. اللہ کی صفات کی حقیقت کا بھی پورا پتہ نہیں بھائی. اللہ کے جو اسماء ہیں، اللہ کی جو صفات ہیں، ان کی حقیقت کا بھی پتہ نہیں بھائی. ایک عربی شاعر کہتا ہے سبحان من طه الورى فی ذاته، سبحان من طه الورى فی ذاته بل دون کنہ ذاتی فی اسمائه. پاک ہے وہ ذات کہ ساری مخلوق اس کی ذات کے بارے میں حیران ہے، اس کی ذات کا پتہ نہیں. بل دون کنہ ذاتی، بلکہ ذات کی حقیقت تو چھوڑیے، بل دون کنہ ذات کی حقیقت کو چھوڑیے. فی اسمائی، بعضوں نے فی اوصافی ہی کہا، فی اوصافی، اس کے اوصاف کے اندر بھی مخلوق حیران ہے. اللہ کی صفات کا بھی پورا، اس کی حقیقت کا انسان کو علم نہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. تو وہی ظاہر بھی ہے اور وہی پوشیدہ بھی ہے. ذات بھی پوشیدہ، صفات کا بھی پورا علم نہیں بھائی، ان کی حقیقت کا پتہ نہیں. وہ بکل شیء علیم، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. والذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام، وہی ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو. فی ستت ایام، چھ دنوں میں. چھ دنوں میں بھائی، یہ بات پہلے بھی بیان ہو چکی کہ چھ دن سے
اس وقت تو دن اور رات تھے ہی نہیں، دن اور رات تو سورج کے طلوع و غروب سے بنتے ہیں، سورج اور زمین تو اس کے بعد بنے، پھر تو مراد وقت ہے، اتنا چھ دنوں کا وقت مراد ہے، اور پھر ہو سکتا ہے یہ والے چھ دن اور رات مراد ہوں اتنا وقت بھائی، اور ہو سکتا ہے وہ دن اور رات مراد ہوں جو اللہ کے نزدیک ہیں، اور اللہ کے نزدیک ایک دن اور رات ہمارے ہاں کے ہزار سال کے برابر ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں اللہ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو چھ ایام میں، چھ دنوں میں، ثم استوى على العرش، پھر وہ مستوی ہوا عرش پر، پھر اس نے قرار پکڑا عرش پر، پھر اس نے قرار پکڑا عرش پر۔ ویسے کلام عرب کے اعتبار سے استوى على الکرسی کا معنی ہوتا ہے کرسی پر بیٹھنا، لیکن یہاں پر یہ ترجمہ درست نہیں بھائی، کیونکہ اگر اللہ کے لیے کرسی پر بیٹھنا ثابت کیا جائے تو اللہ کے لیے جسم ماننا پڑے گا، اور جسم مانیں گے تو پھر اللہ کو مرکب ماننا لازم آئے گا، اور مرکب مانیں گے تو اللہ کو حادث ہونا لازم آئے گا کہ اللہ اپنے اجزاء کا محتاج ہوا، لیس کمثلی شیء، اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں۔ تو یہاں پھر کیا مانا، اللہ نے عرش پر قرار پکڑا، یہ آیت یاد رکھیے، پہلے بھی میں بیان کر چکا، متشابہات میں سے ہے بھائی، معنی تو ہمیں معلوم ہے اللہ نے عرش پر قرار پکڑا، لیکن کیفیت معلوم نہیں بھائی، اللہ ہی جانتے ہیں کیا مراد ہے، کیا معنی ہے اس کا، سمجھ میں آئے، لفظی معنی تو معلوم لیکن حقیقت اور کیفیت کا ہمیں علم نہیں۔ بعضوں نے کہا اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ عرش پر اللہ نے قرار پکڑا، یعنی اللہ تخت نشین ہوئے، اللہ تخت نشین ہوئے، معنی یہ ہے اللہ نے اس ساری کائنات کو بنایا اور پھر اس کا انتظام و انصرام سنبھال لیا، اس کا انتظام سارا اللہ نے، ساری سلطنت کا انتظام سنبھال لیا اللہ نے، اس طور پر کہ کوئی بھی چیز اللہ کے اقتدار سے باہر نہیں، سب چیزیں اللہ کے اقتدار میں، اللہ کے قابو میں بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو یہ معنی، یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا، وہ جانتا ہے جو داخل ہوتا ہے زمین میں، وما یخرج منہا، اور وہ جو نکلتا ہے زمین سے، وہ جانتا ہے ان چیزوں کو بھی جو زمین میں داخل ہوتی ہیں، کیا کیا داخل ہوتا ہے، مثلاً بیج زمین میں داخل ہوتا ہے، پانی داخل ہوتا ہے، مردے جو ہیں ان کو زمین میں دفن کیا جاتا ہے وہ زمین میں داخل ہوتے ہیں وغیرہ بھائی، تو وہ جانتا ہے جو کچھ زمین، ما یلج فی الارض، جو زمین میں داخل ہوتا ہے، وما یخرج منہا، اور ان چیزوں کو بھی جو زمین سے نکلتی ہیں، مثلا پودے نکلتے ہیں، نباتات نکلتی ہیں وغیرہ بھائی، وما ينزل من السماء، اور وہ جانتا ہے وہ ان چیزوں کو بھی، ينزل من السماء، جو آسمان سے اترتی ہیں، وما يعرج فيها، اور وہ چیزیں جو آسمان میں چڑھتی ہیں، آسمان سے کیا چیزیں اترتی ہیں، بارش اترتی ہے، فرشتے اترتے ہیں، اللہ کی رحمت اترتی ہے، اللہ کی طرف سے عذاب اترتا ہے، اور وہ ان چیزوں کو بھی، وما يعرج فيها، جو آسمان میں چڑھتی ہیں، کیا چیزیں جی، فرشتے چڑھتے ہیں، بندوں کے اعمال اوپر چڑھتے ہیں، سورت سمجھ میں آگئے بھائی، اور جی اسی طرح دعائیں بھائی، وہ جانتا ہے وہ چیزیں جو اترتی ہیں آسمان سے، وما یعرج فیہا، اور وہ جو آسمان میں چڑھتی ہیں، وہ معکم اینما کنتم، اور وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے، اینما کنتم، جہاں کہیں بھی تم ہو، اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ اللہ تمہارے ساتھ ہوتے ہیں جہاں کہیں بھی تم ہو، یعنی اللہ کا علم اتنا کامل ہے، اتنا کامل ہے، تم جہاں کہیں بھی ہو وہ اللہ تمہارے ساتھ، اللہ پوری طرح تم سے باخبر ہیں، واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ جو کچھ تم عمل کرتے ہو بصیر، ان اس کو دیکھ رہے ہیں، لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی، وإلى الله ترجع الامور، اور اللہ کی طرف لوٹائے جائیں گے تمام معاملات، یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل، وہ داخل کرتا ہے رات کو دن میں، اور داخل کرتا ہے دن کو، فی اللیل رات میں، یولج اللیل، وہ داخل کرتا ہے رات کو دن میں، اور دن کو رات، کیا معنی بھائی، یہ پہلے بھی بیان ہو چکا بھائی، بھائی دیکھیے گرمیوں میں مثلا
سورج غروب ہوتا ہے 7:15 بجے، اور سردیوں میں سورج غروب ہوتا ہے 5:15 بجے. یہ 5 سے 7 تک کا وقت، یہ تو دن کا تھا، 7:15 جا کے سورج غروب ہوتا تھا، لیکن سردیوں میں کتنے بجے ہو جاتا ہے؟ 5:15 ہی ہو گیا. تو 5 سے 7 تک یہ 2 گھنٹے تو دن کا حصہ تھا، اللہ نے اس کو کس میں داخل کر دیا؟ رات میں. اسی طرح صبح کے وقت میں بھی ہوتا ہے بھائی، اتنا ہی اسی طرح فرق پڑ جاتا ہے. تو دیکھو اللہ کبھی دن کے حصے کو رات میں داخل فرما دیتے ہیں، اور کبھی رات کے حصے کو دن میں. تو کبھی راتیں لمبی، کبھی دن لمبے بھائی. یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل، وہ داخل کرتا ہے رات کو دن میں، اور دن کو داخل کرتا ہے رات میں. وہو علیم بذات الصدور، اور وہ جانتا ہے دلوں کی باتیں. آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، ایمان لاؤ تم اللہ پر اور اس کے رسول پر. وانفقوا، اور خرچ کرو، مما اس میں سے، جعلکم کہ بنایا اس نے تمہیں، مستخلفین فیہ ان میں نائب بھائی، مستخلف خلیفہ بھائی، جس کو نائب بنایا گیا ہو، قائم مقام بنایا گیا ہو. اللہ فرما رہے ہیں ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، اور خرچ کرو ان چیزوں میں سے، جعلکم مستخلفین فیہ کہ بنایا تمہیں قائم مقام ان چیزوں کے اندر، ان چیزوں میں جن میں تمہیں قائم مقام بنایا، اس میں سے خرچ کرو. تو بعض مفسرین حضرات لکھتے ہیں اس میں خطاب ہے کفار کو. اس میں کس کو خطاب ہے؟ کفار کو، کہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. بعضوں نے کہا خطاب مومنین ہی کو ہے. پھر کیا معنی اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ؟ وہ تو مومنین تو پہلے ہی اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں. تو معنی دوام ہے بھائی، اس ایمان پر دائم رہو، اس پر ثابت قدم رہو بھائی. تو آمینو کا کیا معنی ہوا؟ ایمان پر ثابت قدم رہو، اور خرچ کرو اس میں سے جس میں تم کو خلیفہ بنایا. فالذین آمنوا منکم وانفقوا لهم اجر کبیر، پس وہ لوگ جو ایمان لائے تم میں سے اور خرچ کیا انہوں نے، لهم اجر کبیر ان کے لیے بڑا اجر ہے. وما لکم لا تؤمنون باللہ لا تؤمنون باللہ، اور کیا وجہ، کیا ہوا تمہیں کہ تم ایمان نہیں لاتے اللہ پر؟ وما لکم، تمہیں کیا ہوا، کیا وجہ ہے تمہارے لیے؟ لا تؤمنون باللہ، کہ تم اللہ پر ایمان نہیں لاتے. والرسول یدعوکم، اور رسول جو ہے اللہ کے، یدعوکم تمہیں دعوت دیتے ہیں. اور تو یہ والرسول، یہ آگے جملہ، یہ حال ہے بھائی. وما لکم لا تؤمنون باللہ، اور کیا وجہ ہے تم کہ تم ایمان نہیں لاتے اللہ پر، حالانکہ رسول جو ہیں، یدعوکم وہ تمہیں دعوت دیتے ہیں، لتؤمنوا بربکم کہ تم ایمان لاؤ اپنے پروردگار پر. رسول تمہیں دعوت دیتے ہیں کہ تم اللہ پر ایمان لے کر آؤ. وقد اخذ میثاقکم، اور تحقیق لیا اللہ نے میثاقکم تمہارا پکا عہد بھائی. میثاق کسے کہتے ہیں؟ پکا عہد. حالانکہ اللہ تم سے پکا عہد لے چکے ہیں. قَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ، اللہ تم سے پکا عہد، پکا وعدہ لے چکے ہیں. بھئی پکا وعدہ کون سا؟ وہ جو حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے اللہ نے ان کی تمام اولاد کو، تمام ذریت کو نکالا تھا، اور فرمایا تھا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ تو سب نے جواب دیا تھا بلا، کیوں نہیں، آپ ہمارے رب ہیں. تو تم اس وقت پکا وعدہ کر چکے ہو اور اقرار کر چکے ہو اللہ کی ربوبیت کا اور اس کی وحدانیت کا، پھر کیا وجہ ہے کہ اب تم ایمان نہیں لاتے دنیا میں آنے کے بعد، حالانکہ پیغمبر تمہیں اللہ پر ایمان لانے کی طرف دعوت دیتے ہیں. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ، اور کیا ہوا کہ تم ایمان نہیں لاتے اللہ پر؟ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ، حالانکہ رسول تمہیں دعوت دیتے ہیں کہ تم ایمان لاؤ اپنے پروردگار پر. وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ، تحقیق اللہ لے چکے ہیں تم سے تمہارا پکا عہد، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان لانے والے ہو، اگر تم ایمان لانے والے ہو. والذی ينزل على عبده آیات بینات، وہی ذات ہے جو نازل کرتا ہے، على عبده
اپنے بندے پر. آیات بینات، واضح آیتیں، وہی ذات ہے جو نازل کرتا ہے اپنے بندے پر واضح آیتیں. لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، تاکہ نکالے تم کو تاریکیوں سے نور کی طرف. ظلمت تاریکی کو کہتے ہیں، ظلمات جمع ہے. وہی ذات ہے جو اتارتا ہے اپنے بندے پر واضح آیتیں تاکہ نکالے تم کو تاریکیوں سے روشنی کی طرف. وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ، اور یقیناً اللہ تم پر لَرَؤُوفٌ، البتہ شفیق ہیں، رحیمٌ، رحم کرنے والے ہیں. اللہ یقیناً تم پر شفیق، شفقت کرنے والے ہیں، یا یوں ترجمہ کر لیں نرمی کرنے والے ہیں، رحیمٌ اور رحم کرنے والے ہیں. وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور کیا وجہ ہے کہ تم خرچ نہیں کرتے فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے میراث ہے آسمانوں کی اور زمین کی. کیا وجہ ہے کہ تم اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، اور اللہ ہی کے لیے میراث ہے آسمانوں کی اور زمین کی، یعنی جو کچھ ہے، جس کے پاس بھی ہے، وہ سب کچھ اللہ ہی کی طرف چھوڑ کر اس دنیا سے چلا جاتا ہے. تو سب کچھ کس کا ہے؟ اللہ کا ہے. پہلے بھی یہ تمہارا نہیں تھا، دوسروں سے تمہیں ملا، اور پھر مرتے ہو تو یہ چھوڑ جاتے ہو، اپنے ساتھ کچھ بھی نہیں لے کر جاتے. تو سب کچھ اللہ ہی کا ہے. تو پھر کیا وجہ ہے جب سب کچھ اللہ کا ہے اور یہ مال پہلے بھی تمہارا نہیں تھا، پھر تمہیں ملا، تو پھر کیا وجہ ہے کہ تم اسے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے؟ اگر تمہیں مال ملا ہے، اللہ نے دے دیا ہے، تو تمہیں چاہیے کہ موقع ہے، اس کو جلدی جلدی کیا کر دو، جتنا جس حد تک ضرورت کے بقدر انسان رکھے، باقی اللہ کے راستے میں جہاں موقع ہو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا رہے. کیونکہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے وہ باقی ہے، اور جو نہیں کر رہا وہ ختم ہونے والا ہے. تو خرچ کرو گے تو اپنا ہی ذخیرہ بنا رہے ہو، کوئی مال ختم نہیں ہو رہا آخرت میں، یہ سب تمہارے کام آئے گا. لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل، لا يستوي منكم، برابر نہیں ہے تم میں سے. استوى يستوي کے معنی برابر ہونا. لا يستوي منكم، برابر نہیں ہے تم میں سے، من وہ شخص، انفق جس نے خرچ کیا، من قبل الفتح، من قبل الفتح، فتح سے پہلے، جس نے فتح، فتح سے میں الف لام آیا، جس نے خرچ کیا من قبل الفتح، اس فتح سے پہلے، یعنی فتح مکہ سے پہلے. کس سے پہلے؟ فتح مکہ سے پہلے. وقاتل، اور قتال کیا، لڑائی کی، جہاد کیا. اللہ فرما رہے ہیں لا يستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل، برابر نہیں ہے تم میں سے وہ شخص جس نے خرچ کیا فتح مکہ سے پہلے اور جہاد کیا. جس نے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا اور جہاد کیا وہ برابر نہیں. اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، وہ لوگ بڑے ہیں، اولئک جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا اور لڑائی کی، اولئک اعظم درجۃ، وہ لوگ بڑے ہیں باعتبار درجے کے، من الذین، ان لوگوں سے، ان لوگوں کے مقابلے میں، الذین انفقوا، جنہوں نے خرچ کیا، من بعد، اس کے بعد، وقاتلوا، اور لڑائی کی، جنہوں نے اس کے بعد لڑائی کی، فتح مکہ کے بعد جنہوں نے جہاد کیا اور خرچ کیا، ان کے مقابلے میں وہ، ان لوگوں کا درجہ بڑھا ہوا ہے جنہوں نے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا اور جہاد کیا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وجہ یہ کہ ابتدا میں مسلمان کمزور تھے بھائی، دشمن زیادہ تھے، پورا عرب دشمن تھا، اپنے رشتہ دار دشمن تھے، سب دشمن تھے. تو اس وقت یقیناً بڑا ہی کڑا وقت تھا مومنین پر. اس وقت اللہ کے راستے میں خرچ کرنا اور اللہ کے راستے میں لڑائی کے لیے نکلنا بڑا ہی مشکل کام تھا. اور تو جن لوگوں نے اس وقت اللہ کے راستے میں خرچ کیا،
اور لڑائی کی جہاد کیا، یقیناً ان کا درجہ بڑھا ہوا ہے. جبکہ فتح مکہ کے بعد پھر تو تقریباً سارا عرب مسلمانوں کے تابع ہو چکا تھا. اور میں نے بتایا کہ اس وقت جب حضور علیہ السلام مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تو 10,000 صحابہ ہمراہ تھے بھائی، 10,000 بھائی. تو اب تو مسلمانوں کی جمعیت بھی بڑھ چکی تھی، ان کی جماعت بھی بڑی ہو گئی تھی، اور غزوات کے اندر ان کو مال بھی حاصل ہو گیا تھا، تو اب وہ صورت حال نہیں تھی. تو لہذا اب جو خرچ بھی کرے یا جہاد بھی کرے، اب وہ پہلوں کا مقام نہیں پا سکتا بھائی. ہاں وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، ہر ایک سے اللہ نے بھلائی کا وعدہ کیا ہے. وَكُلًّا، اور ہر ایک سے، وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ نے وعدہ کیا ہے الْحُسْنَى، بھلائی کا. بھلائی سب کے لیے ہے اللہ کے ہاں، لیکن ان کا درجہ بڑھا ہوا ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ الفتح، اس سے کیا مراد ہے؟ فتح مکہ. بعض مفسرین فرماتے ہیں فتح سے مراد صلح حدیبیہ ہے، جس کو قرآن میں فتح مبین کہا گیا بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وکلن، اور ہر ایک، یہ بات میں پہلے بیان کر چکا ہوں، کلو کا لفظ مضاف الیہ چاہتا ہے، اس پر جب بھی تنوین آئے وہ عوض ہوگی مضاف الیہ سے. اے کل واحد، جو ہر ایک جو ہے، وعد اللہ الحسنى، اللہ نے ان سے بھلائی کا وعدہ کیا ہے، یعنی جنت کا. واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ جو تم عمل کرتے ہو اس سے باخبر ہے. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو قرض دے اللہ کو قرضا حسنا، اچھا قرض، کون ہے جو اللہ کو اچھی طرح قرض دے. فَيُضَاعِفَهُ لَهُ، تو اللہ بڑھا دیں گے اس کو اس کے لیے. ضعفٌ میں پہلے بیان کر چکا ہوں، ضعف یضاعف، اور ضعف تو ضعف یضاعف کے معنی دگنا کرنا، لیکن اردو میں اس کا کوئی مترادف ہے ہی نہیں، اسے دگنا کرنا معنی ہم کرتے ہیں بھائی، مطلب کئی گنا کر دینا. کیا کر دینا؟ کئی گنا. تو اس میں دگنا بھی آ گیا، تگنا بھی آ گیا، چگنا بھی آ گیا، 5 گنا، 6 گنا، 10 گنا، 20 گنا، سب اس کے اندر آ گئے بھائی. اور آپ جانتے ہیں ایک نیکی کا کم سے کم بدلہ کتنا ہے؟ 10 گنا. کتنا ہے؟ 10 گنا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ سب یضاعف کے اندر داخل ہیں بھائی. اور اللہ کو قرض دینے سے مراد ہے اللہ کے راستے میں جو خرچ کرتا ہے. اور قرض، اچھا قرض ذکر کیا، اچھا قرض وہ ہے جو خالص اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے دیا جائے، اس میں ریاکاری وغیرہ نہ ہو بھائی. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو قرض دے اللہ کو اچھا قرض. فَيُضَاعِفَهُ لَهُ، تو اللہ اس کے لیے دگنا کر دے گا اس کو، یا بڑھا دے گا اس کو اس کے لیے. وَلَهُ أَجْرٌ كَرِيمٌ، اور اس کے لیے عزت والا اجر ہوگا. اللہ کی رحمت کا اندازہ لگائیے، سارا کچھ دیا بھی اللہ کا ہوا ہے، پھر بھی اللہ فرماتے ہیں جو میرے راستے میں خرچ کرو گے اسے قرض، وہ قرض کی طرح ہے، میں اس کا بدلہ دوں گا سارے کا بھائی. یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم، جس دن کے تو آپ دیکھیں گے مومن مردوں کو اور مومن عورتوں کو، یسعى نورهم، دوڑ رہا ہوگا ان کا نور، بین ایدیہم، ان کے سامنے، وبایمانہم، اور ان کے دائیں جانب. بشراکم الیوم، اور ان سے کہا جائے گا بشراکم الیوم جنات، خوشخبری ہو تمہارے لیے آج کے دن، جنات، ایسے باغات کی، تجری من تحتہا الانہار، کے بہتی ہیں جن کے نیچے سے نہریں، خالدین فیہا، اس حال میں کہ تم اس میں ان میں ہمیشہ رہو گے. ذالک هو الفوز العظیم، یہی ہے عظیم کامیابی بھائی.
ان جنتوں کو حاصل کر لینا اللہ فرماتے ہیں یہ عظیم کامیابی ہے بھائی، کیونکہ الجنت اللہ کی رضا کا مقام ہے بھائی. بھائی جب حساب کتاب ہو جائے گا تو اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ اندھیرا چھا جائے گا بھائی، اندھیرا ہو جائے گا، اور کفار جو ہیں ان کو تو جو واضح کفار تھے ان کو تو پہلے ہی اسی وقت جہنم میں ڈالا جا چکا، البتہ منافقین ابھی تک مومنوں کے ساتھ ہوں گے جنہوں نے بظاہر کلمہ پڑھ رکھا تھا لیکن دل کے اندر ان کے کفر تھا بھائی. تو منافقین ابھی تک مومنین کے ساتھ ہوں گے اور اندھیرا چھا جائے گا اور پھر پل صراط پر سے گزرنا پڑے گا. تو مومنین جو ہیں ان کا ایمان جو ہے نور کی صورت میں ان کے سامنے اور ان کے دائیں طرف ہوگا، تیزی سے چل رہا ہوگا، مومنین ساتھ ساتھ جا رہے ہوں گے. تو اور جتنا ایمان ہوگا اسی کے بقدر روشنی ہوگی، بعضوں کا ایمان پہاڑوں کی صورت میں ہوگا روشنی میں، اور بعضوں کا اس سے کم، بعضوں کا اس سے کم، اور سب سے کم جس کا ہوگا کہتے ہیں اس کا اتنا ایمان ہوگا کہ وہ انگوٹھے کے سرے کے برابر جو روشنی کر رہا ہوگا اس سخت تاریکی کے اندر. اور پھر یہ ایمان ان کے دائیں طرف اور سامنے تیزی سے دوڑ رہا ہوگا اور مومنین اس کے ساتھ ساتھ چلے جا رہے ہوں گے پل صراط پر سے گزرنے کے لیے، اور جو منافقین ہوں گے ان کے پاس کوئی نور نہیں ہوگا. تو وہ مومنین کو پکار کر کہیں گے کہ ذرا ٹھہرو، ذرا ٹھہرو، ہمارا انتظار کرو. تو مومنین ہم بھی تمہارے نور میں سے کچھ حاصل کر لیں، ہمیں بھی کچھ روشنی مل جائے. مومنین ان کو کہیں گے پیچھے پلٹو اور پھر پیچھے واپس جاؤ اور نور تلاش کرو، یعنی جہاں نور تقسیم ہو رہا تھا وہاں پر جا کر نور لے آؤ، نور لے آؤ. پھر اس وقت اللہ فرماتے ہیں کہ مومنین اور منافقین کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی، اور وہ دیوار ایسی ہوگی کہ اس کے اندر کی طرف تو جو ہے وہ رحمت ہوگی یعنی مومنین والی جانب، اور اس کے باہر کی جانب جو ہوگی یعنی منافقین کی جانب وہ اس میں عذاب ہوگا، اس میں کیا ہوگا؟ عذاب ہوگا. اور پھر اس طرح مومنین جو ہیں پل صراط پر سے گزرتے ہوئے جنت میں داخل ہو جائیں گے بھائی. تو یہ اسی کا ذکر آ رہا ہے بھائی، یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم، جس دن کے آپ دیکھیں گے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو، یسعى نورهم، سعى یسعى کے معنی دوڑنے کے، یسعى نورهم بین ایدیہم وبأیمانہم، دوڑ رہا ہوگا ان کا نور ان کی روشنی، بین ایدیہم وبأیمانہم ان کے سامنے اور ان کے داہنی طرف، بشراکم الیوم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، ان سے یہ کہا جائے گا خوشخبری ہو تمہارے لیے آج کے دن ایسے باغات کی جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا، اس حال میں کہ تم اس میں ہمیشہ رہو گے، ذالک هو الفوز العظیم، یہی ہے عظیم کامیابی، یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا، جس دن کے کہیں گے منافق مرد اور منافق عورتیں، للذین آمنوا، ان لوگوں سے جو ایمان لے کر آئے، انظرونا، تم ہمارا انتظار کرو، انظرونا، تم ہمارا انتظار کرو، نقتبس من نورکم، ہم روشنی لے لیں، اقتبس کے معنی روشنی لینے کے، کہ ہم روشنی لے لیں، من نورکم، تمہارے نور سے، تمہاری روشنی سے ہم بھی کچھ روشنی لے لیں. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ انظرونا، ہمارا انتظار کرو، ہم بھی تمہاری روشنی میں سے کچھ روشنی. بعضوں نے کہا انظرونا، اس کا میں نے کیا پہلا ترجمہ کیا؟ ہمارا انتظار کرو. دوسرا بعضوں نے ترجمہ کیا انظرونا، ہماری طرف دیکھو. منافقین مومنوں سے کہیں گے ہماری طرف دیکھو، مومنین کے چہرے چمک رہے ہوں گے، ان سے نور پھوٹ رہا ہوگا، تم ہماری طرف دیکھو تاکہ تمہارے چہروں کی چمک سے ہمیں بھی کچھ راستہ نظر آ جائے. بھائی چلیے بھائی، آپ کے استاد آ گئے.
بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.